अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। वज़ीर आला उत्तर प्रदेश अखिलेश यादव ने आज दादरी में एक मुस्लिम शख्स के कत्ल वाक़े के बाद दौरा करते हुए खानदान वालों से मुलाकात की। गोश्त खाने की अफवाह के बाद एक हुजूम ने मोहम्मद अखलाक को ज़ुदोकोब किया और इनकी हुकूमत पर होने वाली तनकीदों को मुस्तरद कर दिया और कहा कि इनकी पार्टी इस तरह के वाक़यात के साथ हरगिज़ सियासत नहीं करेगी। अखिलेश यादव ने मुतासरा खानदान को दी जाने वाली माली इयानत की रकम को 20 लाख रुपए से बढ़ाकर 30 लाख रुपए कर देने का भी ऐलान किया। इसके अलावा इनके 3 भाइयों को फीकस 5 लाख रुपए भी दिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि इस गमनाक वक्त में इनकी हुकूमत इस खानदान के साथ है। कोई भी ये तसव्वुर नहीं कर सकता कि इन पर क्या गुजर रही है। उन्होंने कहा कि मैंने खानदान वालों को तयखुन दिया है कि इनके साथ इंसाफ जरूर होगा और मुलजिम के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। अखिलेश यादव ने मोहम्मद अखलाक की वालिदा असगरी, भाई मोहम्मद अफजल और दुख्तर शाइस्ता से मुलाकात की। उन्होंने कहा कि लोग इस वाक़े पर सियासत करना चाहते हैं, वो किसी भी सतह के इल्ज़ामात लगा सकते हैं, लेकिन मैं ये तयक़ुन देता हूं कि समाजवादी पार्टी ऐसे वाक़यात पर हरगिज़ सियासत नहीं करेगी। समाजवादी पार्टी की हुकूमत जब से आई है, बाज़ ताकतें रियासत की पुरअमन फ़िज़ा को बिगाड़ने की कोशिश कर रही है। मैं इस गाँव का दौरा नहीं कर सकता था, लेकिन मैंने महसूस किया कि यह निहायत ही मुनासिब होगा अगर मैं यहाँ इनसे मुलाकात करूँ। यह ख़ानदान सदमे से दो चार है। इनको होने वाले नुकसान का हम अजाला नहीं कर सकते, अलबत्ता हम इनके गम में बराबर के शरीक हैं। इस हमले में जख्मी मोहम्मद अखलाक के फर्जन को हर मुमकिन सहूलत पहुंचाने का वादा करते हुए उन्होंने कहा कि इस जख्मी नौजवान का बेहतर से बेहतर इलाज किया जाएगा, इन्हें एक मकान फराहम किया जाएगा और इनकी सिक्योरिटी का ख्याल रखा जाएगा। ज़रूरत पड़ने पर इनके ख़ानदान के एक रुकन को मुलाजमत दी जाएगी। अखिलेश यादव के हमरा वज़ीर अक़लियती बहबूद आज़म खान भी मौजूद थे। इस दौरान मरकज़ी वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने दादरी में एक शख्स के कत्ल के वाक़े को बदबख्ताना करार दिया और कहा कि इस वाक़े को फ़िरक़ेवाराना रंग नहीं दिया जाना चाहिए। यह एक बदबख्ताना वाक़ा है, लेकिन इस पर किसी भी तरह की सियासत नहीं होनी चाहिए। सियासी तनाज़ात को गरमाते हुए मुतनाज़ा बीजेपी रुकने असेंबली संगीत सोम ने आज दादरी का दौरा किया, जहां उन्होंने समाजवादी पार्टी हुकूमत पर इल्ज़ाम आयद किया कि वो मुसलमानों को खुश करने और इनकी दिलजोई में मसरूफ़ है। गोश्त खाने की अफवाह पर एक शख्स के कत्ल के बाद मासूम अफराद को फंसाया जा रहा है। संगीत सोम, जिन्होंने 2013 के मुजफ्फरनगर फ़िरक़ावाराना फसादात के दौरान इश्तिआल अंगेज़ तकारीर की थी, इल्ज़ाम आयद किया कि रियासती हुकूमत दिलजोई की सियासत कर रही है, जिस तरह इसने मगरबी उत्तर प्रदेश में 2 साल कबल तशद्दुद के दौरान किया था। इन लोगों की पशपनाही कर रही है जिन्होंने गाय को ज़ुबा किया है, जैसा कि इस हुकूमत ने मुजफ्फरनगर फसादात में मुलव्विस मुलजिम को तैयारे के जरिए महफूज मुकाम को मुंतकिल किया था। अब गाय को ज़ुबा करने वाले को पनाह दी जा रही है और उन्हें तैयारे में ले जा रहे हैं। यूपी के रुकने असेंबली ने यह इल्ज़ाम ऐसे वक्त लगाया जब मरकज़ी वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने दादरी के वाक़े को सियासी रंग न देने की अपील की है। राजनाथ सिंह ने कहा था कि दादरी में एक शख्स के कत्ल को फ़िरक़ेवाराना रंग नहीं दिया जाना चाहिए। सोम संगीत ने कहा कि रियासती हुकूमत इस मौज़े का दौरा करने के लिए हैदराबाद के लीडर को इजाज़त देती है और ये लीडर यहाँ आकर फ़िरक़ेवाराना मुनाफरत फैलाता है। यह हुकूमत एक ख़ास तबके की दिलजोई करने की कोशिश कर रही है। इसी दौरान दादरी वाक़े पर एक होमगार्ड को हिरासत में लिया गया है। पुलिस इससे पूछगछ कर रही है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर शदीद तनकीद करते हुए वाजपेयी हुकूमत के वज़ीर क़ानून राम जेठमलानी ने कहा कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अवाम को धोखा दिया है, चुनांचे वो सज़ा के मुस्तहिक़ है। राम जेठमलानी ने कहा कि अवाम को चाहिए कि बिहार असेंबली इंतखाबात में मोदी को शिकस्त देते हुए इन्हें सज़ा दें। अगर मेरे पास वोट होता तो मैं इसे नीतीश कुमार के हक़ में इस्तेमाल करता ताकि मोदी को शिकस्त हो जाए। उन्होंने कहा कि बिहार नुक्ता आगाज़ होना चाहिए बीजेपी को शिकस्त देकर, क्योंकि उन्होंने राम जेठमलानी को बेवकूफ़ बनाया है, लेकिन बिहार के अवाम को बेवकूफ़ नहीं बना सकते। जेठमलानी को 2013 में बीजेपी से खारिज कर दिया गया था क्योंकि उन्होंने बरसरेआम सदर बीजेपी नितिन गडकरी के खिलाफ बगावत की थी। शदीद बारिश के सबब पुराने शहर के इलाके हुसैनी आलम में एक आशुरखाने का एक हिस्सा मुनहदिम हो जाने से एक जोड़ा फौत हो गया, जबकि इनके 2 बच्चे शदीद जख्मी हो गए। बताया जाता है कि 50 साला सैयद मोइनुल्लाह हुसैनी उर्फ हैदर अपनी बीवी 43 साला खदीर उन्नीसा उर्फ आलिया और 2 बच्चे 12 साला समीरा और 7 साला सैयद सुलेमान के हमरा मूसा बौली आशुरखाने से मुतसिल निखार खाने की पहली मंजिल पर महख्वाब थे कि सुबह 7 बजे छत अचानक मुनहदिम हो गया। इस हादसे में हैदर और इनकी बीवी दवाखाने की मुंतकली के दौरान इंतकाल कर गए, जबकि इनके बच्चे शदीद जख्मी हो गए। आशुरखाने से मुतसिल निखार खाने जो बाबूद दाखिले पर मौजूद है, इसका हिस्सा अचानक मुनहदिम होने के साथ ही हुसैनी आलम पुलिस फौरी हरकत में आ गई और जीएचएमसी के इमरजेंसी स्क्वाड को तलब करते हुए मलबे में दबे हुए सुलेमान और समीरा को कामयाब तौर पर मलबे से बाहर निकाल लिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस चारमीनार के अशोक चक्रवर्ती की निगरानी में जेसीबी की मदद से मलबे की फिलफोर सफाई की गई। मुकामी अवाम ने भी राहत कार्य में हिस्सा लिया। कमिश्नर जीएचएमसी सोमेश कुमार और बीजेपी लीडर
کشن ریڈی نے مقام حادثے کا معائنہ کیا، جبکہ ڈپٹی چیف منسٹر محمد محمود علی نے دواخانہ عثمانیہ پہنچ کر زخمی بچوں کی عیادت کی۔ بتایا جاتا ہے کہ عاشور خانے میں ماہ محرم کی آمد کے پیش نظر گزشتہ چند دنوں سے تزئین نو کا کام جاری ہے۔ پولیس حسینی علم نے عاشور خانے میں موجود علم مبارک کو محفوظ مقام پر منتقل کر دیا۔ تلگو دیشم ایک علاقائی پارٹی ہوتے ہوئے قومی سیاست میں اپنا اہم رول ادا کی۔ بانی تلگو دیشم و سابق چیف منسٹر این ٹی راما راؤ نے اقتدار کے لیے سیاسی زندگی میں قدم نہیں رکھا، بلکہ تلگو عوام کے وقار کو اونچا کرنے کی غرض سے اپنی فلمی زندگی کو خیرآباد کر کے سیاست میں داخل ہوئے تھے۔ آج تلگو دیشم قومی کمیٹی آندھرا پردیش اور تلنگانہ کی نو تشکیل شدہ کمیٹیوں کے عہدیداروں کی تقریب حلف برداری تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر تلگو دیشم و چیف منسٹر آندھرا پردیش چندرا بابو نائیڈو نے یہ بات کہی اور کمیٹیوں کے عہدیداروں اور ارکان کو حلف دلایا۔ انہوں نے تلگو دیشم قائدین کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا کہ پارٹی میں ہمیشہ ہر ایک کے ساتھ انصاف کیا گیا اور نئی تشکیل دی گئی کمیٹیوں میں سینئر اور جونیئر قائدین کو شامل رکھا گیا۔ انہوں نے کہا کہ پارٹی کارکن میرے لیے میرے افراد خاندان سے زیادہ اہمیت کے حامل ہیں۔ نائیڈو نے کہا کہ محض پارٹی کارکنوں کی قربانیوں کی وجہ سے ہم کو آندھرا پردیش میں اقتدار حاصل ہوا۔ انہوں نے پارٹی قائدین سے آندھرا پردیش میں عوامی مسائل کی یکسوئی کے لیے آگے آنے اور تلنگانہ میں تلگو دیشم قائدین و کارکن تلنگانہ عوام کے ساتھ ٹھہر جانے و جدوجہد کرنے کی اپیل کی اور کہا کہ ہر 3 ماہ میں ایک مرتبہ قائدین کی کارکردگی سے متعلق پروگریس رپورٹ دی جائے گی تاکہ سال 2019 کے انتخابات کو اپنا اہم مقصد بناتے ہوئے کام کر کے آندھرا پردیش اور تلنگانہ دونوں ریاستوں میں تلگو دیشم کو برسر اقتدار لانے کی ممکنہ کوشش کی جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ انتخابات میں ریاست کے ساتھ ارکان پارلیمان کی کثیر تعداد کو بھاری اکثریت کے ساتھ منتخب کر کے لوک سبھا کو بھیجنے کی ضرورت ہے تاکہ مرکز سے طاقت کا مظاہرہ کر کے ترقیاتی اقدامات کیے جا سکیں۔ تقریب حلف برداری کے موقع پر پہلے خود چندرا بابو نائیڈو نے بحیثیت قومی صدر تلگو دیشم کا حلف لیا اور پھر تلنگانہ تلگو دیشم ایل رمنا نے حلف لیا۔ اس طرح آندھرا پردیش تلگو دیشم صدر کی حیثیت سے کلا وینکٹ راؤ نے حلف لیا اور پھر تلگو دیشم کمیٹیوں کے دیگر عہدیداروں امرناتھ بابو، لوکیش نائیڈو وغیرہ نے حلف لیا۔ بعد ازاں تلگو دیشم قائدین و کارکنوں نے چندرا بابو نائیڈو اور لوکیش نائیڈو سے ملاقات کر کے انہیں مبارکباد پیش کی۔ تاہم اس حلف برداری تقریب میں تلنگانہ تلگو دیشم کے اہم قائدین ای دیاکر راؤ اور ای پیدی ریڈی وغیرہ موجود نہیں تھے۔ مرکزی حکومت بہت جلد چھوٹے پیمانے کی صنعتوں سے متعلق ترمیمی بل 2015 پارلیمنٹ میں پیش کرے گی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے بندارو دتاتریہ مرکزی وزیر محنت و روزگار نے بتایا کہ مرکزی حکومت چھوٹے پیمانے کی صنعتوں کو ترقی دینے مؤثر اقدامات کرے گی۔ انہوں نے کانگریس کو تنقید کا نشانہ بنایا اور الزام عائد کیا کہ کانگریس ہی ملک کی ترقی میں رکاوٹیں پیدا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی ترقی کو روکنے کے لیے کانگریس ایک دیوار کی مانند اپنا رول ادا کر رہی ہے۔ دتاتریہ نے کانگریس پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے بتایا کہ ملک میں بی جے پی حکومت کے عوامی فلاح و بہبودی اقدامات میں کانگریس حائل ہو رہی ہے، جس کے باعث کوئی بھی ترقیاتی اقدامات انجام دینے میں کئی ایک دشواریاں پیش آ رہی ہے۔ مرکزی وزیر محنت و روزگار نے مرکزی فنڈ سے متعلق کہا کہ اگر چیف منسٹر تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کر لیں تو ریاست کے لیے کم از کم 8,000 کروڑ روپے حاصل ہونے کی قوی توقع ہے۔ تلنگانہ میں مسلمانوں کو 12% تحفظات کی فراہمی کے لیے روزنامہ سیاست کی سرپرستی میں جاری مسلم امپاورمنٹ تحریک کے ایک حصے کے طور پر مختلف تنظیموں نے دارالحکومت حیدرآباد اور ریاست کے مختلف اضلاع میں اعلیٰ سرکاری حکام اور عوامی نمائندوں کو یادداشتیں پیش کی۔ سکندرآباد کنٹونمنٹ پیپلز ویلفیئر کمیٹی کے ایک وفد نے تحصیلدار و ایگزیکٹو مجسٹریٹ ضلع حیدرآباد کو ایک یادداشت پیش کی۔ وفد میں کوثر پاشا، عبد القادر نواب، محمد اسلم، سید سلیم، محمد جاوید اسد، محمد ہدایت اللہ، محمد غوث اور دوسرے شامل تھے۔ تلنگانہ میں مسلمانوں کو 12% تحفظات کی فراہمی کے لیے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ اور ان کی TRS حکومت کے وعدے پر عمل آوری کا مطالبہ کرتے ہوئے یادداشت میں کہا گیا ہے کہ مسلمانوں کو تحفظات کی فراہمی کے لیے حکومت کی کوششوں کی ہم ستائش کرتے ہیں، لیکن آپ کے ذریعے حکومت کو ہماری اس تشویش سے بھی باخبر کرنا چاہتے ہیں کہ تحفظات کے مسئلے پر مختلف مقدمات کے ضمن میں مختلف عدالتوں کی طرف سے صادر کردہ فیصلوں کے مطابق تحفظات کی فراہمی کے لیے حکومت نے ضروری دستوری ضابطہ اختیار نہیں کیا تھا۔ اس تناظر میں تلنگانہ کے مسلمانوں کو وعدے کے مطابق 12% تحفظات کی فراہمی محض ایک خواب و سراب بن گیا ہے، کیونکہ غریب و پسماندہ مستحق مسلمانوں کے سماجی و معاشی حالات کا پتہ چلانے کے لیے 3 مارچ 2015 کو تشکیل شدہ کمیشن دستوری ضابطے سے مطابقت و ہم آہنگی نہیں رکھتا۔ اس صورتحال میں ہمیں اندیشہ ہے کہ پسماندہ طبقات کے مسلمانوں کو تحفظات کی فراہمی کے لیے قانون وضع کیے جانے تک تلنگانہ میں ہزاروں جائیدادوں پر بھرتیوں کا عمل مکمل ہو جائے گا اور مسلمان ان ثمرات سے محروم رہ جائیں گے۔ ڈپٹی چیف منسٹر جناب محمد محمود علی نے حسینی علم میں عاشور خانے کی عمارت کے انہدام میں مہلوک جوڑے کے لیے فی کس 2 لاکھ روپے ایکس گریشیا کا اعلان کیا۔ انہوں نے مرحومین کے بچوں کی مکمل تعلیم کی ذمہ داری حکومت کی جانب سے قبول کرنے کا تیقن دیا۔ جناب محمد محمود علی نے آج حسینی علم پہنچ کر مرحومین کے ارکان خاندان سے ملاقات کی اور پرسہ دیا۔ ڈپٹی چیف منسٹر نے دونوں مہلوکین کی تجہیز و تکفین کے لیے اپنی جانب سے 15,000 روپے حوالے کیے۔
انہوں نے اس واقعے پر دکھ کا اظہار کرتے ہوئے بلدی عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ شہر کی بوسیدہ عمارتوں اور مکانات پر نظر رکھیں اور بارش کی صورت میں ان کے تخلیے کو یقینی بنائیں۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔